मुबश्शिर साहब, हम कहानियों में पढ़ा करते थे, सुनते थे, शहज़ादी का हार गुम गया, जूते गुम गए, ज़ेवरात गुम गए। लेकिन अब की बार तो पूरी शहज़ादी गायब होने की खबरें आ रही हैं। मैं बात कर रही हूँ केट की, शहज़ादी केट के गायब होने की खबरें हैं। ट्विटर पर सारिफ़ीन जंग लड़ रहे हैं एक-दूसरे के खिलाफ, ट्वीट्स कर रहे हैं। मुबश्शिर साहब, ये क्या मामला है? केट मिडलटन जो है ना जी, उनकी लास्ट तस्वीरें मेरा ख्याल है जो आई थी वो क्रिसमस की आई थी दिसंबर में, अपनी जी, जी। फैमिली के साथ। उसके बाद उनकी कोई जो बकिंगम पैलेस ने प्रेस रिलीज दी थी वो ये थी कि उनकी एब्डोमिनल सर्जरी होनी है, और उसके बाद वो उन्होंने उस वक्त भी कहा था कि फॉल तक वो अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं करेंगी, यानी अप्रैल के महीने तक गालिबन। अच्छा, मैं भी देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे भी, बल्कि कुछ अब तो मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी हुँ। काफी दिनों से केट मिडलटन की पुरस्कार गुमशुदगी के ऊपर बहुत ज्यादा खबरें आ रही हैं, और हुँ। कोई उनके किसी बटलर का भी बयान दे देता है कि जी उनके सूप में जहर दिया गया था। कोई उनके वालदा का भी बयान दे देता है कि जी विलियम और उसमें तलाक हो रही है क्योंकि विलियम एक लड़की है रोज, उससे शादी करना चाह रहा है। कोई देता है जी कैमिला पार्कर बोल्स के ऊपर कि वो उनके और केट के इख्तलाफात जो थे उस पे प्रिंस चार्ल्स जो है उन्होंने कैमिला पार्कर बोर को या क्वीन पार्कर बोल्स को, उन्होंने क्वीन कैमिला को बकिंगम पैलेस से बाहर कर दिया है। हुँ। अच्छा, फिर बीच में सबसे ज्यादा जो आइसिंग ऑन द केक थी वो ये कि एक तस्वीर आई मदर्स डे पे, केट जी। मिडलटन ने अपने बच्चों के साथ एक तस्वीर शेयर की, और जो बाद में पता चल गया कि वो फोटोशॉप है। जी, उस जी, जी। तस्वीर में काफी फोटोशॉप थी। तो उससे बहुत ज्यादा लोगों को तशवीश हुई। अब सवालात वो ये करते हैं सोशल मीडिया पे और बाकी, ज्यादा इसमें स्पेनिश मीडिया इन्वॉल्व है, कुछ थोड़ा बहुत फ्रेंच मीडिया इन्वॉल्व है, ब्रिटिश मीडिया डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है। टॉक शोज में एक दो किस्म की बातें हुई हैं। वो कहते हैं कि जी एक तो केट मिडलटन की बीमारी क्या है और उनकी रिकवरी क्या है, हमें वो बताएं, हमें नहीं पता। दूसरा, क्या विलियम में और प्रिंसेस ऑफ ससेक्स जो हैं उनमें डिवोर्स की बात हुई है, क्या डिवोर्स पेपर सर्व कर दिए गए हैं। और तीसरा कि क्या कैमिला पार्कर बोल्स, क्वीन कैमिला के और प्रिंसेस ऑफ ससेक्स के दरमियान यानी इरिवर्सिबल किस्म के डिफरेंसेस हो गए या नहीं। अच्छा, विलियम ने इसके ऊपर एक दफा बात की, यानी प्रिंस ऑफ ससेक्स ने, उन्होंने एक दफा बात की, उन्होंने ये कहा कि जनाब ये हमारा फैमिली का मैटर है, एंड माय वाइफ इज रेस्टिंग एक फार्म पे उनके, वो नॉर्थ में जो है, और जब वो ठीक होंगी तो हम बात करेंगे। मैं आई डोंट फील ऑब्लिगेटेड कि हर बात पे मैं मीडिया को आके जवाब दूं। हुँ। ये बात तो जाते खुद एक क्वेश्चनेबल बात है, क्योंकि जब आप इतने हाई प्रोफाइल होते हैं और आपका घर जो है हमेशा से वो खबरों की जीनत हो, और ब्रिटेन का तो आप समझें कि टूरिज्म जो है वो हाउस ऑफ विंडसर के ऊपर डिपेंड करता है। उनके अरबों डॉलर आते हैं हाउस ऑफ विंडसर की वजह से, उस टूरिज्म की वजह से वहां पे जो लोग जाते हैं। तो आई मीन प्रिंस विलियम को ऐसी बात करनी तो नहीं चाहिए थी, लेकिन अब उन्होंने कर दी, तो मैं ख्याल है उन्होंने कोई फ्रस्ट्रेशन में कर दी। और मुझे लगता ही है कि थोड़े दिनों में, मे बी इन द नेक्स्ट 15 डेज और सो, इसके मुतलिक हमें खबर आ जाएगी कि व्हाट एक्चुअली ट्रांसपायर्ड विद केट मिडलटन। लेकिन जब तक बकिंगम पैलेस नहीं कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट देता ना समीना, हुँ। तो मैं और आप, हम लोग क्यासरा ही तो कर सकते हैं, लेकिन हतमी तौर पे हम कोई बात नहीं कर सकते। राइट। मुबश्शिर साहब, आप बात करते हैं कामयाबी की एक कहानी की। ये बड़ी हार्ट टचिंग सी खबर सामने आई थी। सिंध के शहर टंडूजाम के समोसा बेचने वाले हबीबुर रहमान की 2 बेटियों ने इम्तिहान पास किया है मुकाबले का, और उन्होंने अपने बाप का सर फख्र से बुलंद किया है। मुबश्शिर साहब, ये बात, ये कामयाबी ये ज़ाहिर करती है कि मेहनत करके इंसान कुछ भी कर सकता है। हमारे नौजवान शॉर्टकट की तलाश में रहते हैं। क्या पैगाम देंगे आप यंगस्टर्स को जो इस वक़्त आपको देख रहे हैं? देखिए, मैं आपको एक बात कहूँ कि ये गलत बात है कि हम कहें कि नौजवान सिर्फ शॉर्टकट्स की तलाश में रहते हैं। मेरी उम्र के लोग भी शॉर्टकट्स की तलाश में होते हैं। मैं भी शॉर्टकट्स की तलाश में हूँ, खुद भी, ऐसी बात नहीं है। ये किसी को नौजवान क्यों ना ले, अगर उसको शॉर्टकट मिलता है तो जरूर ले, वरना लॉन्ग कट भी लेते हैं। देखिए, हमारे नौजवानों के पास कोई अपॉर्चुनिटीज ही नहीं। वो चाहे पढ़ाई के मकाम में हो, तालीम के मकाम में हो, चाहे वो खेल के मैदान में हो, या एक्स्ट्रा करिकुलर या को करिकुलर एक्टिविटीज के मकाम पे हो। अब इन दो बच्चियों ने अगर ये लिया, तो मैं सबसे पहले तो इन बच्चियों को खराज तहसीन है।
پھر ان کے گھر والوں کے اوپر جنہوں نے ان کو پڑھنے دیا اور ان کو وہ انوائرمنٹ پرووائڈ کی کہ یہ مقابلے کے امتحان تک پہنچے. لیکن میں اور آپ نہیں پہنچے. ہم جو مرضی آج کہہ دوں میں کہ جی میرا تو کبھی موڈ ہی نہیں تھا یا دل ہی نہیں تھا تو میں ایسے نہیں گیا، تو وہ جھوٹ ہوگا نا. میں تو ہم نہیں پہنچے اور یہ ہم سے بہتر اسٹوڈنٹس ہیں. اور پھر ان کے ٹیچرز کے لیے ان کا ہائی اسکول خاص طور پہ کہ انہوں نے کتنی ان کے اندر آگ جلائی ہوگی، کتنی ان کو تربیت کی ہوگی، کیا نالج دی ہوگی. پھر ان کے دوست احباب جنہوں نے ان کو ڈسٹریکٹ نہیں ہونے دیا اور جنہوں نے ان کو فوکس رہنے دیا. پھر ان رشتہ داروں نے جن کی مہربانی ہے کہ وہ اس عمر میں تو پاکستان میں رشتہ داروں کو پرابلم ہوتی ہے کہ بیٹی کی شادی کیوں نہیں ہوئی، یہ شادی کب کرنی ہے، یا بوڑھی ہو جائے گی یہ وہ. انہوں نے ان کو سپورٹ کیا اور مقابلے کا امتحان دے سکے. تو صرف وہ دو بچیاں نہیں، ان سے لنک جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس کامیابی کے اوپر مبارکباد کے مستحق ہیں. اور I just hope that these two girls can grow up and make their families more proud of them every day, and they are a good addition to Pakistan services. رائٹ. مبشر صاحب یہ اب جو اگلی خبر ہے یہ انڈیا سے ہے. کچھ دن پہلے کی خبر ہے مشہور سنگر انڈین سدھو موسے والا، ان کو بے دردی سے قتل کیا گیا اور ان کی چھوٹے بھائی کی پیدائش ہوئی ہے اور ان کی والدہ کی ایج ہے تقریباً 58 سال. اب وہ اکلوتے سنگر تھے سدھو موسے والا. ان کے قتل کے بعد ان کے والدین کے اس جذبے کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں، کیا کہیں گے؟ دیکھیں ماں باپ جو ہوتے ہیں نا وہ ان کا پورا اثاثہ یا ان کی پوری کائنات جو ہے نا ان کی اولاد میں ہوتی ہے. وہ سکھ ہوں، مسلم ہوں، ہندو ہوں، دہریے ہوں، عیسائی ہوں، جو مرضی ہو اور جس مرضی جگہ سے جغرافی سے ان کا تعلق ہو. بلکہ جانور بھی اپنے بچوں کے لیے لڑ پڑتے ہیں اور ان کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں ان کے دفاع کے لیے. تو بچے کو مس کرنا جو ایسی ناگہانی طور پہ چلا گیا ہو، یہ تو ایک بالکل فطری بات ہے. اصل جو تشویش ہو رہی ہے یہ جو کوشچن مارکس ہیں، لوگ انڈیا میں بھی تو ہماری طرح کا سوشل میڈیا ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور وہاں پہ بھی ہماری طرح کے جرنلسٹ ہیں کوئی نلائق قسم کے، وہ باتیں کر رہے ہیں کہ اس ایج میں جی کیسے ہو گیا، جی اس کا بچہ کیسے ہو گیا اتنے سال بعد. تو فیکٹ آف دا میٹر ہے کہ اب یہ ریپروڈکشن بایولوجیکل ریپروڈکشن جو ہے یہ اتنی ایڈوانس سٹیج پہ چلی گئی ہے. میں خود پاکستان میں لاہور میں لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے جو ہے وہ اس کا فائدہ اٹھایا ہے، اور آپ ارلی ایج میں، ینگ ایج میں آپ جو ہے اپنے ایگز جو ہیں ان کو سیو کروا لیتے ہیں، فریز کروا لیتے ہیں، اور بعد میں آپ آرٹیفیشلی جیسے آپ سروگیٹ مدرز ہوتی ہیں تو آپ اس طرح کسی اس میں انسیمینیشن کر لیتے ہیں. تو یہ تو سائنس کے لیے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. تو اس پہ ان کے کردار پہ شک کرنا، کیریکٹر اسیسینیشن کرنا، یہ بھی ایک اسٹوپڈٹی ہے. ہم کچھ نہیں کر سکتے تو چلے ان کی خوشی میں ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا دکھ دکھایا اس گھر کو، اتنا ان کو تکلیف دی ان کے بچے کی موت سے، تو اللہ تعالیٰ اس بچے میں وہ تمام خوشیاں ان کو دے دے جس کی ان کی خواہش تھی. ٹرو. مبشر صاحب مائی لاسٹ کوسچن، اور یہ آپ کے شہر سے ہے، لاہور سے. ایک رپورٹ سامنے آئی ہے کہ رمضان میں مری ہوئی مرغیوں کے گوشت کو، ایکسپائرڈ چکن کو شوارمے میں استعمال کر کے لوگوں کو کھلایا جا رہا ہے. ایک طرف ہم دل میں درد رکھتے ہیں غزہ کے بچوں کا، غزہ کے مسلمانوں کا، دوسری طرف یہ منافقانہ رویہ ہم جھوٹ بولتے ہیں، کوئی ہمیں درد نہیں ہے کہیں کا. اور یہ مری ہوئی مرغیاں جو ہیں یہ بڑا پرانا کیس ہے، اور یہ ایک کیس سامنے آ گیا آپ کے تو آپ کہہ رہی ہیں ایسے، لیکن فیکٹ آف دا میٹر ہے سمینا کہ یہ لاہور کا تو مجھے میں کنفرم آپ کو بتا سکتا ہوں یہ کئی سالوں سے ایک بزنس ہو رہا ہے مری ہوئی مرغیوں کا. لاہور میں خاص طور پہ اس کا ایک بائر ہے. یہ تو شوارما والا تو پتہ نہیں ایک مرغی لے لے گا، 4 مرغیاں لے لے گا، 20 مرغیاں لے لے گا، اور اس سے زیادہ کتنی اس نے شوارمے بنانے کو 5,000 شوارمے تو بنانے سے رہا ایک دن کے اندر. اصل بائر جو ہے ان کا وہ شادی گھر ہے ہمارے، اور یہ مرغیوں کا ریٹ ہوتا ہے باقاعدہ. مری ہوئی مرغی جو ہے اس کو ٹھنڈی مرغی کہتے ہیں یہ لوگ، کہ ٹھنڈی مرغی جو ہے نا لیٹ سے وہ 10 روپے کی ہے، اور زندہ مرغی جو ہے وہ 50 روپے کی ہے. تو یہ جو شادی گھر والے جو ہیں نا، اسپیشلی جو ملٹیپل شادی گھر ہوتے ہیں جن کے کئی شادی گھر ہیں، وہ اپنی پروفیٹیبلٹی کو زیادہ بڑھانے کے لیے انہوں نے فکس کیا ہوا ہے کہ ہمیں تم یہ ٹھنڈا گوشت دیا کرو.
تو اس میں مری ہوئی مرغی جو ہے وہ بڑے آرام سے اس کی کھپت ہو جاتی ہے اور وہاں پہ وہ چلی جاتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہ بار بار کیوں ہوتا ہے، اور اتنے سال سے یہ ہو رہا ہے، رپورٹ بھی ہوا ہے، آج بھی ہو گیا، آپ نے کر دیا۔ تو اب جس کو پکڑا ہے اس کو ایک باری پھانسی دے دیں یار، سر عام پھانسی دے دیں، کہ جو ایسا سلوک کرتا ہے لوگوں کے ساتھ اس کے لیے تعزیرات پاکستان کے تحت سخت سے سخت سزا دیں، اور اس کے لیے بنائیں قانون میں سخت سزا، پھانسی کی سزا جو ایسا کرتا ہے، جو نہ صرف لوگوں کی زندگی سے، نہ صرف لوگوں کے جسموں سے، بلکہ لوگوں کے ایمان سے بھی کھیل رہا ہے۔ تو وہ جو ہے نا، ایسے شخص کو کیوں نہ سزائے موت ہونی چاہیے۔ یہ ہمارے قانون سازوں کو اس بات پہ سوچنا ہوگا، اور قانون نافذ کرنے والوں کو بھی، کہ یہ لوگ اب عبرت کا نشان بنے۔ ایک دفعہ پکا، آپ نے دیکھا یہاں پہ کتنے ہم تو جوکس بنا لیتے ہیں ہر چیز کے، کتنے سال تو یہ جوک چلتا رہا کھوتے دا گوشت کھا رہے ہیں پورے لاہور والے۔ لاہوری کو پتا اس وقت چلتا ہے دھوکے کا اور کھوتے کا جب وہ کھا لیتا ہے، اور یہ فیکٹ ہے۔ ہمارے ارد گرد ہوتا رہا، اور کیا پتا خود ہم بھی اس سے کبھی افیکٹ ہوئے ہوں، کبھی نہ کبھی، who knows۔ تو اس پہ بڑی سخت سزائیں ہونی چاہیے۔ I believe in that۔ Alright، بہت شکریہ مبشر صاحب آپ کے قیمتی وقت اور آپ کے قیمتی تجزیے کا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا پروگرام ختم ہوا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت ہے اللہ کے بعد۔